अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुल्लाहि अला बक़ियतिल्लाहिल अज़म। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम TV4 करबला मुक़द्दसा से आपकी खिदमत में हाज़िर है और आप इस वक्त हमारा प्रोग्राम मारिफ़त मुंतज़र अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ को मुलाहिज़ा फ़रमा रहे हैं। मुंजी आलम बशरियत हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के उन्वान से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और आज इंशाअल्लाह गुफ्तगू करेंगे रजअत के ऊपर। जैसे आपके इल्म में है कि पहले भी अलबत्ता हम गुफ्तगू कर चुके हैं कि रजअत का माना है वापस पलटना, यानी इंसान एक दफ़ा दुनिया से चला जाता है और फिर कुछ अरसा आलम बरज़ख में रहता है। आलम बरज़ख के बारे में भी मुखालफत है, इख्तिलाफ है उलमा के दरमियान। बाज़ ने कहा है कि आलम बरज़ख रूह के साथ है, बाज़ कहते हैं नहीं, ये जो कब्र है ये आलम बरज़ख है। अलबत्ता अल्लाह के वो इसरार से जो है वो मुकम्मल तौर पे आशनाई किसी को हासिल नहीं है कि किस तरीके से है, लेकिन बरज़ख के बारे में बहरहाल बहुत सारी गुफ्तगू है कि उसके ऊपर इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि कुछ गुफ्तगू की जाए। तो उसमें से ये बरज़ख से जो वापस इंसान पलटता है इसको रजअत कहते हैं, यानी वापस पलटना, एक दफ़ा दुनिया से जाना और उस दुनिया से वापस पलटने को रजअत कहते हैं। जैसे कि माने से ही वाज़े है कि रजअत अरबी में वापस पलटने को कहते हैं, रजाअ यरजिउ से हैं रजअत। तो ये एक अक़ीदा है, अक़ीदा शिया है, यानी ये खुसूसी एक अक़ीदा है मज़हब शिया का। अलबत्ता दूसरे कुछ फ़िरक़ और दूसरे लोग, कुछ ऐसे लोग जो कि गैर मुस्लिम लोग हैं, उनके अंदर ये अक़ीदा, इसकी एक बिगड़ी हुई शक्ल वहाँ पर भी मौजूद है। जैसे हिंदुइज़म में है और बुद्धाइज़म में भी है, और उसके अलावा जो है मसीहियत में भी रजअत का वो पाया जाता है। अलबत्ता चूँकि दीन मसीह जो है वो दीन इस्लाम से थोड़ा सा नज़दीक है, तो वहाँ पर भी रजअत की कोई ना कोई ताबीर जो है वो एक मौजूद है कि हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिमुस्सलाम दोबारा दुनिया में पलट के आएंगे और उसके साथ उनके हवारियून भी होंगे। तो एक शक्ल में रजअत जो है वो वहाँ पर भी इसका वो है, और इसी तरीके से दीन यहूद में भी इसकी कुछ चीज़ें मौजूद है। ये तो खैर ये दो दीन तो है, वो आसमानी दीन है, लेकिन गैर आसमानी दीन यानी गैर इलाही दीन भी जिसको कहते हैं, जैसे हिंदुइज़म है और बुद्धाइज़म है, उसके अंदर भी रजअत के कुछ ना कुछ आसार मौजूद है। इसी टॉपिक पर आज इंशाअल्लाह हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना तौक़ीर हैदर ज़ैनबी साहब से इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ गुफ्तगू करेंगे और उनके इल्म और मालूमात से इस्तिफ़ादा करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सैयदना क़िबला खैरियत से इंशाअल्लाह, तबीयत मिजाज बखैर है? अल्हम्दुलिल्लाह, सब दुआएं। और सुनाए कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मौला आपको सलामत रखे। सबसे पहले तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मीडिया ग्रुप की तरफ से और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम TV के तमाम अराकीन की तरफ से आपकी नहायत ही ममनून और मशकूर है कि बहरहाल हालात कुछ ऐसे हैं, लाइट का मसला भी था और आपके दूसरे मसरूफियात भी थे, उसके बावजूद आप तशरीफ़ लाए और हमें खिदमत का यह मौका फ़राहम फरमाया। मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ और इस चैनल का जिन्होंने मुझे अपने यहाँ मौका दिया है ताकि मैं अपनी बात अपने नाज़रीन तक, अपने सामीन तक पहुँचा सकूँ रजअत के मुताबिक इंशाअल्लाह। क़िबला अल्लाह आपके तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फ़रमाए। आज की हमारी जो गुफ्तगू है क़िबला वो रजअत के बारे में है। रजअत एक मौजू जो कि जैसे आप बेहतर जानते हैं इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से एक टच मौजू है रजअत। मज़हब शिया का एक ख़ास अक़ीदा है, आज इसी पर गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले सवाल क़िबला मैं आपकी खिदमत में ये रखूँगा कि रजअत किसे कहते हैं और रजअत के बारे में क्या कुरान से भी कोई दलीलें हमारे पास मौजूद है, इस पर अगर आप वजाहत फरमाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अलिया अम्मा बाद। क़िबला आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि रजअत के क्या माने हैं, रजअत किसे कहते हैं। हमें रजअत समझने के लिए पहले हमें रजअत के माने को समझना होगा कि रजअत
लुगत में अगर देखा जाए तो रजअत के माना रद के हैं, हश्र के हैं, बाज़गश के हैं, सही और सभी के माने जो है पढ़ने के हैं। लेकिन जो सबसे ज्यादा मशहूर और मारूफ लफ्ज वो लफ्ज रजअत है। जी अगर इसी रजअत को फिqही इस्तिलाह में देखा जाए तो सही फिqही इस्तिलाह में इस रजअत को इस माना को कहते हैं कि मर्द का अपनी लका बीवी, जो एक इंसान है उसने अपनी बीवी को तलाक दे दिया है, जी जी और तलाक देने के बाद जो मुद्दत है उसी मुद्दत में अगर इंसान पलट रहा है, उसका शौहर पलट रहा है, तो सही इसे रजअत कहते हैं, जी बेशक बिल्कुल इसे रजअत कहते हैं। और दूसरा माना इल्म इरफान की इस्तिलाह में देखा जाए तो किसी शख्स का, सही कोई आलिम, कोई मोमिन, मुतदय्यन इंसान से कोई बुरा फेल अंजाम हो जाए, उससे सही कोई बुरा फेल, कभी फेल सातिर हो जाए, और जी उस फेल के ऊपर अगर वो इंसान नादिम हो जाए, जी यानी उसकी तरफ पलट आए कि मैंने ये काम गलत किया है, तो सही ये पलटना भी रजा कहते हैं। सुभान अल्लाह अब बेशक कुरान की रूह से देखें, कुरान की रूह में रजत किसे कहते हैं, तो सूरह मोमिनून में इरशाद हो रहा है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कालू रब्बना आमतना इस्नतैन व अहयैतना इस्नतैन फअरफना बिजुनूबिना फहल इला खुरूज मिन सबील। ऐ मेरे सुभान अल्लाह परवरदिगार, ऐ मेरे मालिक, जी तूने हमें 2 मर्तबा मौत दी जी और 2 मर्तबा जिंदा किया, बस हम अपने गुनाहों का एतराफ करते हैं, क्या इससे निकलने का कोई और रास्ता है? जी तफसीर सही नूरुल सकलैन में और बिहारुल अनवार के अंदर अल्लामा मजलिसी ने छठे इमाम से मुतअद्दिद रवायतें नकल की हैं, और ये आयत जो है रजअत ही के मुताल्लिक है। सही लेकिन उलमाए अहले सुन्नत का नजरिया इस आयत के मुताल्लिक जो तावीलें पेश कर रहे हैं वो जी सही नहीं है। सही बाज बेशक कहते हैं रब्बना आमत्तना इस्नतैन, ऐ परवरदिगार जो तूने हमें, जी हेलो जी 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 हेलो, जी किबला आवाज़ आ रही है आपकी, बिस्मिल्लाह कीजिए। तो आम्मा का कहना यह है कि इस आयत की अलग, आम्मा से मुराद अहले सुन्नत वल जमात, जी बिल्कुल वो तावील पेश करते हैं कि ये इनका कहना ये सही नहीं कि रब्बना आमतना इस्नतैन, इससे मुराद कब्र में सवाल जवाब के हैं, सही उठाए सही जाने के बाद जो मौत है, पहली मौत कब्र से पहले, जी उलमा नजरिया है कि पहली मौत कब्र से पहले है और दूसरी मौत सवाल जवाब के बाद है। हालांकि ये कौल सही नहीं है, बातिल कौल, इसलिए कि सवाल जवाब के लिए जिंदा किए जाने में कोई तकलीफ इंसान के ऊपर आयद नहीं होती, कोई जी तकलीफ इंसान के ऊपर नहीं होती। सही इंसान उस पर नादिम हो जो उसने उस जिंदगी में अंजाम नहीं दिया है, और कयामत के दिन अफसोस करना, नादिम होना जो उसने अपनी दोनों हयात में अंजाम नहीं दिया है। ये दलालत करता है कि यहाँ सवाल जवाब के लिए उठाए जाने वाली हयात नहीं है, जी बल्कि हयात रजत वाली हयात है। सही और दूसरी जो इस दुनिया में गुजरी है, वो जो मौत, 2 मौत से मुराद है, वो एक हयात की मौत है जी और दूसरे रजत की मौत है। सुभान अल्लाह जी बिल्कुल और बेशक बाद में बहुत सी तावीलें हैं कि इंसान इस दुनिया में पैदा होने से पहले, ये भी तावील पेश की जाती है कि इस दुनिया में इंसान पैदा होने से पहले कुछ नहीं था, उसे मौत से ताबीर किया गया। हालांकि ये कहना ये तो सरासर गलत है, बेशक क्योंकि मौत उसी को आती है जो जिंदा होता है। सुभान अल्लाह बेशक बिल्कुल
اور احادیث معصومین علیہ السلام سے وارد ہوئی ہے، حدیثیں جو وارد ہوئی ہیں معصومین علیہ السلام سے، ان کی موجودگی میں کسی مولا ائمہ علیہ السلام کی موجودگی میں یا حدیثیں جو ان کی ہیں ان حدیثوں کی توجیہ کرنے کی ضرورت نہیں. اس میں صراحتاً یہ بات بیان کی گئی کہ یہ آیت رجعت کے متعلق ہے. جو افراد رجعت میں زندہ ہوں گے سبحان اللہ، حقیقت میں انہیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا. وہ حقیقت میں وہ دوبارہ مریں گے اور پھر دوبارہ انہیں زندہ کیا جائے گا. ایک مرتبہ روز آخرت میں اب سے بھی روایت وہ یہ کہ ایک گروہ جی صحیح جو مرنے کے بعد ہوگی، جیسے باقر مجلسی علیہ الرحمہ بیار الانوار میں یہ بات لکھتے ہیں کہ ممکن ہے کہ یہاں یہ حقیقت زندگی تین طریقے، کیونکہ دنیا کی زندگی کو شمار نہیں کی صحیح ہے، لیکن اس آیت میں زندہ کرنے سے تعبیر کیا گیا ہے. تو جب یہ کہا جائے کہ زندہ کیا گیا تو اس کا مطلب، اس کا مقصد یہ ہے کہ اس سے پہلے موت ہوئی ہے، پہلے پھر زندہ کرنا، لہذا اس دنیا میں اس زندگی کو شامل نہیں کیا جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ جو بچہ دنیا میں آتا ہے اس کو اللہ نے پیدا کیا، نہ وہ خود زندہ ہوا ہے. بے شک بے شک. جی جی قبلہ، جی یہ رجعت کے متعلق جو میں نے بیان کیا آپ کے سامنے کہ رجعت کے کیا معنی ہے اور رجعت کسے کہتے ہیں. اب اس کے اوپر رجعت کے اوپر بے شمار آیتیں ہیں اور روایتیں ہیں. رجعت کے اوپر کیا امکان ہے رجعت کا قرآن حدیث کی روشنی میں کہ رجعت ہوگی نہیں ہوگی، کیا نظریہ ہے. جی جی ایسے ہمارے نزدیک تب شیعوں کا کیا نظریہ ہے. جی جی دوسرا جی قبلہ بہت اچھے طریقے سے آپ نے وضاحت فرمائی. ایک سوال مزید آپ کی خدمت میں پیش کروں کہ دیکھیں قبلہ آپ نے ابھی فرمایا کہ رجعت کی کیا اہمیت ہے اور دلائل بھی آپ نے پیش کیے، قرآن سے بھی واضح کر دیا. تو دوسرا سوال قبلہ میرا یہ ہے کہ چونکہ ظاہراً جب رجعت کی بات آتی ہے تو دوسرے فرقے جو ہے وہ جو اسلامی دوسرے فرقے ہیں وہ اس کے منکر ہے. یقیناً جیسے آپ نے ابھی اشارہ فرمایا کہ وہ قرآن کی وہ آیت جو کہ صریحاً رجعت کے اوپر دلالت کرتی ہے اس کے باوجود بھی وہ منکر ہے. تو دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا یہ رجعت فقط عقیدہ شیعہ ہے یا دوسرے اسلامی اور غیر اسلامی فرقے بھی رجعت کو قبول کرتے ہیں؟ اس پر اگر آپ وضاحت فرمائیں. رجعت کے متعلق شیعوں کا تو عقیدہ ہے کہ سنیوں کے وہاں اس کے اوپر اشکال ہے. اپنے یہاں تو حدیثیں بے شمار ہے، اس میں کسی شک و شبہ کی کوئی گنجائش ہی نہیں رہتی. بے شک. علامہ مجلسی نے اپنی کتاب بیان الانوار میں رجعت کے متعلق 100 کچھ آیتیں ہیں جنہوں نے لکھا ہے اور روایتوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ ان لوگوں کے لیے جو ائمہ کے کلام کے اوپر یقین رکھتے ہیں شک و شبہ کی کوئی گنجائش ہی نہیں باقی رہ جاتی، کیونکہ مسئلہ رجعت یہ حق ہے. جی اور اس بات میں ائمہ سے وارد شدہ روایتیں متواتر ہیں. جی اس کے علاوہ بہت سی دعاؤں میں بھی رجعت کے عقیدے کی تاکید کی گئی ہے، جیسے زیارت جامعہ ہے، زیارت وارثہ ہے، زیارت اربعینیہ ہے، زیارت آل یاسین ہے، اور ہم روز صبح کی نماز کے بعد زیارت
دعائے عہد پڑھتے ہیں اس صحیح میں بھی تاکید کی گئی ہے رجعت کے متعلق. صحیح تو کتابوں میں بہت سی روایتیں ہیں جو رجعت کی طرف اشارہ کر رہی ہیں، اور حدیثیں سے یہ بات ثابت ہے جی کہ رجعت یقینی ہے. اور رجعت کے متعلق ارشاد فرمایا فَإِنَّهُ يَكُونُ هَذِهِ الْأُمَّةِ مِثْلَ، کہ جو کچھ جی گزشتہ امتوں میں ہوا ہے بے شک یقیناً میری امت میں ہوگا بغیر کمی اور زیادتی کے. اور سبحان اللہ. دوسری حدیث میں پیغمبر اسلام نے ارشاد فرمایا کہ اس خدا کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، صحیح تم ان ساری سنتوں کا سامنا کرو گے جو سابقہ امتوں میں رائج تھی. جو کچھ بے ان شک امتوں میں جاری تھا بالکل بعین ہی اسی طریقے سے اس امت کے اندر بھی، یعنی رجعت میں وہ سب چیزیں جاری رہیں گی. بے شک تو شیعوں کے نزدیک تو اگر کوئی انسان اگر رجعت کا انکار کر رہا ہے تو گویا وہ مذہب شیعہ میں ہے ہی نہیں، کیونکہ اللہ اکبر ہمارے اللہ اکبر. رجعت کا ہونا اور رجعت ہونا یہ مسلم علیہ فیصلہ ہے. بے شک روایات کی روشنی میں، احادیث کی روشنی میں، اور قرآن کی آیتوں کے سلسلے میں قرآن نے صریحتاً رجعت کے معنی متعدد آیتیں بیان کی ہے. قرآن کے سبحان اندر اللہ. متعدد آیتیں آپ کو ملے گی بے شک قرآن کے متعلق، جیسا کہ ہمارے چھٹے امام السلام نے فرمایا کہ لیسا منا من لم یؤمن برجعتنا، ہم میں سے وہ ہے ہی نہیں جو ہماری رجعت پر ایمان نہ لائے. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو چھٹے امام نے کہا کہ رجعت میں اگر کوئی انسان رجعت کا انکار کر رہا ہے، کوئی انسان رجعت کو مان نہیں رہا ہے، تو صادق آل محمد نے کہا کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے. سبحان اللہ. بے شک مامون عباس نے امام سے سوال کیا، یا ابو الحسن ماذا تقول فی الرجعت، جی اے ابو الحسن رجعت کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، صحیح آپ کا نظریہ کیا ہے؟ جی تو میرے مولا نے کہا کہ بے شک رجعت حق ہے، اور یہ سبحان اللہ. گزشتہ امتوں کو اس کا سامنا کرنا پڑے گا. اور اللہ اکبر. قرآن نے بھی اس کے بارے میں بتایا ہے، اور یہ بھی تحقیق رسول اسلام نے فرمایا کہ اس امت میں وہ سب کچھ ہوگا جو گزشتہ امتوں میں ہوا ہے. بے شک جیسے پہلے کی امتیں تھیں ان کے یہاں جی چیزیں ہوگی جو پہلے امت میں ہوئی ہیں. صحیح صحیح. جی قبلہ اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. بہت اچھی وضاحت آپ نے فرمائی. ایک سوال آخری سوال آپ کی خدمت میں کر لوں اور آپ کی زحمت تمام. روایات میں کیا کوئی ایسے اشخاص کی طرف اشارہ ہے روایات میں یا دوسرے ہمارے منابع میں کہ کون سے ایسے لوگ ہوں گے جو امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور کے بعد رجعت فرمائیں گے؟ اس پر بھی اگر ایک وضاحت ہو جائے. بالکل بالکل، روایات میں یہ طے شدہ بات ہے. بہت سی روایتیں وارد ہوئی ہیں کہ رجعت میں کون کون اس دنیا میں تشریف لائیں گے. جی جو رجعت کے سلسلے میں، جیسا کہ آپ نے سوال کیا کہ جو رجعت کے سلسلے میں جو روایتیں وارد ہوئی ہیں وہ دو طرح کی ہیں. صحیح بعض روایتیں عمومی طور پہ دلالت کرتی ہے کہ جی تمام مخلص مومنین، یعنی تمام مخلص مومنین میں مرد و عورت دونوں شامل ہیں، اور صحیح خالص کافرین اس میں بھی مرد و عورت دونوں شامل ہیں. جنہوں نے اس دنیا میں زندگی گزاری ہے انہیں پلٹایا جائے گا. جیسا کہ صادق آل محمد نے کہا کہ یہ رجعت عمومی نہیں ہے جی بلکہ یہ خصوصی رجعت ہے. لہذا وہ خالص مومنین جو اس دنیا میں
جو پوری زندگی کفار کے ظلم جور سے جن کی زندگی بھری ہوئی تھی، صحیح فقط ان مومنین اس دنیا میں لوٹایا جائے گا، ان کی رجعت ہوگی، تاکہ جب عادلانہ حکومت قائم ہو، عادل حکومت کے سائے میں وہ آرام و اطمینان کے ساتھ زندگی بسر کرے اور صحیح اپنے نیک اعمال کی جزا آخرت سے پہلے اس دنیا میں دیکھیں گے، اور خالص جو مشرکین ہیں وہ لوٹ کر آئیں گے تاکہ انہیں جو انہوں نے ظلم کیا ہے، لوگوں کو ستایا ہے، لوگوں کے مال کو غصب کیا ہے، جی لوگوں کی توہین کی ہے، صحیح ان کی سزا آخرت سے پہلے اس دنیا میں دی جائے گی۔ صحیح بعض روایتوں میں تمام مومنین کی طرف رجعت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پانچویں امام سے کسی نے اس آیت کے متعلق سوال کیا، وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوْ مُتُّمْ، اگر تم اللہ کی راہ میں قتل کر دیے گئے یا مار دیے گئے۔ اس آیت کے سلسلے میں جابر نے مولائے امام محمد باقر علیہ السلام سے سوال کیا کہ مولا اس کے بارے میں آپ بتائیے، تو میرے مولا نے کہا کہ جابر جی کیا تم یہ نہیں جانتے کہ سبیل خدا کیا ہے؟ تو صحیح جابر کہتے ہیں لا واللہ جی الا اذا سمعت منک، خدا کی قسم میں نہیں جانتا مگر یہ ہے کہ جب تک کہ آپ سے میں سن نہ لوں۔ تو میرے مولا نے کہا القتل فی سبیل اللہ و ذریتہ و علی، یہ روایت طویل ہے جی جس کا میں ترجمہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ بسم امام اللہ کہ سبیل خدا میں قتل ہونا، راہ علی میں اور ان اللہ کی اکبر ذریت یعنی ان کی اولاد میں قتل ہونا، جی یا ان کی محبت میں اہل بیت اطہار کی محبت میں قتل کر دیا جانا، وہ اللہ کی راہ میں قتل ہوئے ہیں۔ سبحان اللہ جو اللہ کی راہ میں قتل ہوئے ہیں وہ یقیناً رجعت میں پلٹائے جائیں۔ بے شک لیکن اس کے بعد جو ایک حدیث ہے بڑی عجیب و غریب ہے، قسم خدا کی، وہ بسم اللہ جی مولا نے عجیب فرمایا تاکہ جو اس دنیا میں طبعی موت مرے ہیں، صحیح ہوتا ہے انسان کو دو طریقے کی موت ہو، یا تو انسان کسی مارکیٹ میں کسی میدان میں قتل ہوتا ہے اور جی وہ بھی موت ہے، اور ایک وہ موت ہے جو موت ہوتی ہے عام طور سے انسان 30 سال 40 سال 50 سال بستر کے عالم میں مرتا ہے، وہ بھی موت ہوتی ہے۔ بے شک لیکن جو قتل والی موت ہوئی ہے اور جو طبعی موت ہوئی ہے، ان دونوں میں بہت فرق ہے۔ میرے صحیح مولا نے کہا جو اس دنیا میں طبعی موت مرا ہے، جی رجعت میں اس انسان کو شہادت کا درجہ ملے گا، سبحان شہادت کے اللہ اوپر وہ فائز ہوں گے۔ صحیح اور جو مومنین اس دنیا میں قتل ہوئے ہیں وہ رجعت میں طبعی موت مریں گے۔ جی اس بات کو تفسیر برہان میں جی تفسیر کی کتابوں میں ایسی روایتیں ہیں جن روایتوں کے متعلق نام بھی تشخیص کیا گیا ہے کہ کون کون ایسے افراد ہیں جو رجعت میں لوٹائے جائیں گے۔ جی تو رجعت بھی کئی طرح کی ہوگی۔ رجعت روایتوں کے مطابق اگر دیکھا جائے تو رجعت 3 گروہوں میں تقسیم ہوگا۔ صحیح صحیح پہلا گروہ گزشتہ انبیاء کی رجعت، جی جیسا کہ صادق آل محمد نے سورہ آل عمران کی آیت کی تفسیر میں بیان فرمایا ہے اذا اخذ اللہ میثاق النبیین، جب تم، میرے مولا نے کہا کہ یہ تفسیر جو آل عمران کی ہے اس کے اندر میرے مولا تفسیر بیان کرتے ہیں کہ جب اللہ نے
नबियों से अहद ले लिया। सही जब तुमको किताब व हिकमत अदा की और फिर जब तुम्हारे पास तस्दीक करने वाला पैगंबर आए तो सही जरूर उनके ऊपर ईमान लाना, जरूर सुभान उनकी अल्लाह मदद करना। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि खुदावंद आलम ने किसी भी पैगंबर को जी आदम से लेकर सारे अंबिया को मबूस नहीं किया, मगर ये कि दुनिया में पलटाएंगे और ये सब जितने भी आएंगे अंबिया वो सब रसूल खुदा की और मौलाए कायनात की मदद करेंगे। अल्लाह अकबर सुभान अल्लाह। अब तो इस सिलसिले में नहज बलागा के अंदर मेरे मौला ने एक मुफस्सल खुतबा दिया है, सही मुफस्सल खुतबा दिया है। खुतबा में इरशाद फरमाया कि खुदावंद आलम ने तमाम नबियों से अहद व पैमान लिया है कि हजरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाएं और उनके जानशीन की मदद करें। और फिर फरमाया मेरे मौला ने अभी तक किसी नबी ने मेरी मदद नहीं की, लेकिन तमाम ये नबी मदद कब करेंगे? उस वक्त करेंगे जब दुनिया में मेरी हुकूमत होगी और खुदावंद आलम तमाम नबियों को जिंदा करेगा, तमाम नबियों को भेजेगा और तमाम नबी मेरे साथ शीर जनी करेंगे। जी जिस शीर जनी करेंगे और इस्तबदाद जिन्होंने किया है सितमगारों से, ये तमाम अंबिया लड़ेंगे और उन्हें कत्ल करेंगे। सही सुभान अल्लाह बेशक। जी जी किबला अल्लाह आपके तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए। जी बिस्मिल्लाह। आप बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह कीजिए, अगर बात को मुकम्मल करना है तो बिस्मिल्लाह कीजिए। इसके अलावा बहुत सी और रवायतें हैं जो करती हैं तमाम अंबिया रजत में आ गया, अब्बास पैगंबरों के मुतल्लिक खुसूसी रिवायात वाली हैं। रजत सिलसिले में हजरत इस्माइल साथ सही जनाब इब्राहिम के अलावा हैं, ये नहीं जनाब इब्राहिम के ये बेटे जनाब इस्माइल हैं, ये नहीं, ये हजरत हिस्कील के फर्जंद हैं। कुरान मजीद में इन्हीं लक़ब से इनको पुकारा गया है। सही कि याद करो किताब में इस्माइल को जो है और मुसल तो रिवायत खारिज हुआ कि जब इस्माइल सादकुल वाद जब अपनी कौम में नबी बनाकर भेजे गए तो उनकी कौम वालों ने उन्हें झुठलाया, उन्हें बहुत अजियतें दी, उनके ऊपर जुल्म ढाए, यहाँ तक कि उनके चेहरे मुबारक की जिल्द सही जख्मी हो गई। अल्लाह अकबर। अजाब का जब फरिश्ता आया है उनकी कौम पर अजाब करे तो जनाब इस्माइल से पूछा कि कैसे अजाब में इन्हें मुब्तला करें, तो जनाब इस्माइल ने फरमाया अजाब की ज़रूरत नहीं है। देखिए हमारे हिस्कील नबी जिन्होंने कहा कि उनके बेटे थे जनाब इस्माइल, उन्होंने कहा कि अजाब की ज़रूरत नहीं है, खुदा ने वही की है कि ऐ इस्माइल तुम्हारी क्या हाजत है? तो आपने अर्ज किया बाला इलाहा तूने अपनी रुबूबियत और मोहम्मद मुस्तफ़ा की रसालत और उनके अहल बैत की विलायत का अहद व पैमान लिया है और अपने बंदों से इनसे आगाह किया है। इसकी उम्मत हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से क्या सुलूक करेगी? बाद कामिल ज़ियारत में या बिहारुल अनवार के अंदर अल्लामा मजलिसी ने ये पूरी रिवायत को जिक्र किया है। सही बेशक बेशक।
جی قبلہ اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. آخر میں اگر مومنین کے لیے کوئی میسج ہے امام زمان علیہ السلام کے عنوان سے، کوئی نصیحت ہے، تو امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے ذریعے سے مومنین انشاءاللہ سماعت فرما رہے ہیں. بسم اللہ کیجئے. آخر میں اپنے تمام ناظرین کو، سامعین کو اس چینل کی طرف سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس چینل کے اوپر ہمیشہ ہر روز فقہی سوالات اور عقیدے کے متعلق اس چینل سے پروگرام نشر ہوتے ہیں، اور مومنین کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اس چینل کو دیکھیں اور دینی معلومات حاصل کریں کہ کس طریقے سے دینی اور دنیاوی زندگی انسان کس طریقے سے اس دنیا میں رہ کے گزارے، کیونکہ یہ دنیا وقتی دنیا ہے. ایک نہ ایک دن انسان کو اس دنیا سے جو ابدی دنیا ہے ہمیں وہاں منتقل ہونا ہے. لہذا انسان کو چاہیے کہ اس دنیا میں رہ کر آخرت کے بارے میں زیادہ سوچے، آخرت کے بارے میں، قبر کے عذاب کے متعلق سوچے، برزخ کی منزلوں کے بارے میں غور کرے، بالکل حشر کے ہنگام کے بارے میں سوچے، کیونکہ یہ ہماری جو زندگی جو گزر رہی ہے ایک امتحان گاہ ہے. بے شک ہم جیسا اس دنیا میں کریں گے ویسا ہی ہمیں آخرت میں اس کا صلہ ملے گا. اگر ہم اس دنیا میں رہ کر تبلیغ کی ہے، ہم نے اس دنیا میں رہ کر رائے حق پہ ہم نے کوئی کام انجام دیا ہے، لوگوں کی مدد کی ہے، تو یہ سب چیزیں اس کا اجر انشاءاللہ ہمیں آخرت میں ملے گا. اور یہ ٹی وی والے جو یہ پیغام نشر کر رہے ہیں، یہ بہت بڑا ایک ذریعہ ہے علوم آل محمد کو نشر کرنے کا. میں یہی دعا کروں کہ پروردگار ہمارے سید خادم حسین حسینی صاحب کو اللہ طول عمر دے، اور جتنے متعلقین ہیں، لواحقین ہیں امام حسین علیہ السلام چینل کے ہیں، ان سب کو اللہ اس دنیا میں لمبی عمر دے، اور ان کے ہر گناہ صغیرہ و کبیرہ کو ان کے معاف کرے، اور اللہ انہیں روز بروز ترقی دے کہ یہ چینل لوگ دیکھتے رہیں اور اس چینل سے انشاءاللہ استفادہ کرتے رہے. انشاءاللہ انشاءاللہ. قبلہ اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. آپ کی طرف سے بھی کربلا مقدسہ میں نائب الزیارہ اور دعا گو ہیں. مولا آپ کے توفیقات میں اضافہ فرمائے. بہت ہی اچھی گفتگو فرمائی، اور ایک دفعہ پھر بھی امام حسین علیہ السلام میڈیا گروپ کی طرف سے اور امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کی طرف سے آپ کے نہایت ہی ممنون اور مشکور ہے کہ آپ مصروفیات کے باوجود تشریف لائے اور نہایت ہی مہم نکات پہ آپ نے اشارہ فرمایا. انشاءاللہ میں پھر بھی کوشش کرتا رہوں گا کہ مومنین کے لیے آپ سے وقت جو ہے وہ لیتا رہوں، اور انشاءاللہ العزیز اس فیض عظیم سے فیض یاب ہوتے رہیں. شکر گزار ہے قبلہ آپ کے. انشاءاللہ. فی امان اللہ، فی امان اللہ. خدا حافظ. خدا حافظ. جی بہت اچھی گفتگو کی حجت الاسلام المسلمین عالی جناب مولانا توقیر حیدر زینبی صاحب نے. نجف اشرف میں یہ مقیم ہے، اور انہوں نے جو گفتگو فرمائی نہایت ہی عالمانہ گفتگو، اور بہت اچھے طریقے سے انہوں نے رجعت کے اوپر بحث کی. رجعت ایک عقیدہ شیعی ہے، شیعہ عقیدہ ہے، اور اس کے بارے میں بہت سارے روایات اور بہت سارے آیات سے اس کی وضاحت ہوتی ہے، تفاسیر میں البتہ، چونکہ آیات کے لیے ضروری ہے اس کی تفسیر جو کہ اہل بیت علیہم السلام کی طرف سے ہمیں الحمدللہ یہ میسر ہے. جہاں تک بحث ہے رجعت کی، تو پہلے بھی ہم اشارہ کر چکے تھے کہ رجعت برزخ سے واپس پلٹنے کو رجعت کہتے ہیں، اور اس کے بارے میں حضرت امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ روایات کا اگر سہارا لے لیں تو بہت ساری روایات ہے، اور روایات میں کیا بیان کروں، شیعہ میں تو اتنے سارے روایات ہیں. بقول صاحب کتاب
साहिब किताब वसाइल शिया मरहूम हुर्र आमिली आलल्लाहु मकामा फरमाते हैं कि हमारे पास 170 ऐसी रिवायात मौजूद है कि जिसमें सराहतन रजअत के बारे में बहस हुई है। तो बस इसमें कोई शक नहीं है, मजहब शिया खैरुल बरिया में कोई शक और शुबह की गुंजाइश नहीं होती कि रजअत हमारे पास साबित है, और इस पर यकीनन साबित अगर कोई इसमें शक भी करे तो बाज़ रिवायात के मुताबिक वो मजहब शिया से खारिज है, वो मजहब शिया से खारिज है। एक रिवायत मज़ीद आपकी खिदमत में, एक दो रिवायात पेश करता हूँ रजअत के उन्वान से, चूँकि हमारे पास तकरीबन 7-8 मिनट का टाइम है। सादिक़ आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अय्यामुल्लाह यानी अल्लाह के दिन 3 है। अय्यामुल्लाह यानी अल्लाह के दिन 3 दिन है। उसमें से पहला दिन अय्यामुल्लाह का वो दिन है कि जब हज़रत इमाम महदी मऊद अजलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ ज़हूर फरमाए। ये अल्लाह का दिन होगा, अल्लाह का दिन है। और इसके बारे में रिवायात और आयात बहुत सारे हैं, हत्ता कि कुरान मजीद में अशरक़तल अर्ज़ बिनूर रब्बिहा फरमाया कि ये ज़मीन जो है वो तेरे रब के नूर से मुनव्वर हो जाएगी। और फिर फरमाया कि इज़्जा अल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। बहुत सारे आयात के हक़ आ जाए तो बातिल ख़त्म हो जाएगा, और बातिल ऐसी मिटने वाली चीज़ है। मज़ीद भी बहुत सारी रिवायात और आयात इस दिन के ऊपर मौजूद है, ज़हूर का दिन, ज़हूर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का दिन। फिर फरमाया कि दूसरा अय्यामुल्लाह जो है वो दिन होगा कि जब यौम रजअत होगी। यौम रजअत यानी वो दिन जब रजअत करना शुरू कर दे, यानी वो लोग जो यहाँ से जा चुके हैं, जिसको हम अपनी ज़बान में मुर्देगान कहते हैं, मुर्देगान की दोबारा दुनिया में पलटने को ये दिन होगा, रजअत का दिन होगा। यानी ये भी अय्यामुल्लाह में है, अय्यामुल्लाह में, जिसमें सबसे पहली जो शख्सियत रजअत करेंगी वो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रजअत फरमाएंगे अपने असहाब के साथ, जो करबला में शहीद हुए हैं उनके साथ रजअत फरमाएंगे। और इसी तरीके से दूसरे मोमिनीन, अलबत्ता आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ कि रजअत फ़कत 2 किस्म के लोगों की होगी, या मज़लूम या ज़ालिम, इनकी रजअत होनी है। तो यकीनन हमारे अनबिया अलैहिमुस्सलाम मज़लूम रहे तो वो रजत फरमाएंगे, आइम्मा अतहार अलैहिमुस्सलाम मज़लूम रहे वो भी रजत फरमाएंगे। और उस आइम्मा में से और इन शख्सियात में से सबसे पहले रजअत करने वाले हज़रत सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम होंगे, तो वो रजअत फरमाएंगे। ये रिवायात में के अंदर इशारा है। और तीसरा दिन जो है वो रोज़े क़यामत है, तीसरा दिन जो है वो रोज़े क़यामत है। अलबत्ता ये जो 2 पहला और दूसरा, इसके ऊपर जो इस्लामी फ़िरक़ है, अपने आप को मुसलमान कहते हैं, वो इसमें इख्तिलाफ़ करते हैं। ज़हूर के मौका पर वो किसी हद तक मज़हब शिया के साथ मुत्तफ़िक़ है, लेकिन उसमें भी ये है कि जैसे इमाम की हमारे यहाँ ये है कि इमाम मौजूद है और ज़हूर करेंगे, वो कहेंगे कि एक ऐसा दिन होगा कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम यानी हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम ज़हूर करेंगे और वो क़याम करेंगे। ये दिन जो है वो ऐसा होगा कि अल्लाह जो है उनके लिए फ़राहम कर देंगे ऐसे मौक़े कि इमाम ज़हूर कर सकेंगे और पूरी दुनिया को ज़ुल्म और जोर से खाली कर देंगे, अदल व इंसाफ से पुर कर देंगे। यहाँ तक वो मुत्तफ़िक़ है। लेकिन यौम रजअत, जो रजअत का दिन है, इसमें इस्लामी फ़िरक़ जो है, जो इस्लामी फ़िरक़े हैं, वो इसमें मुखालिफत करते हैं। और तीसरा दिन जो है जैसे क़यामत का दिन होगा, यौम हिसाब भी इसको कहते हैं, यौम दीन भी इसको कहते हैं, और बहुत सारे नाम है। इस दिन में भी कोई शक नहीं है, ये सब मानते हैं कि एक क़यामत का दिन है। ज़हूर को, अलबत्ता ज़हूर के दिन को क़यामत असग़र भी कहते हैं, यानी ये जो है छोटा क़यामत है, छोटी क़यामत है। तो अर्ज़ ये है कि क़यामत का दिन होगा जो कि यौम हिसाब होगा, लेकिन यौम हिसाब से पहले एक दिन है, वो है रजअत। तो इसके बारे में कहा कि ये 3 दिन है। अब इसकी फ़जीलत के बारे में हज़रत इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर हमारे शियों में से कोई शख्स रजअत का मुनकिर हो जाए तो लैसा मिन्ना, वो हम में से नहीं है, यानी हमारे शियों में से नहीं है। उन्होंने कहा कि फरमाया कि जो शख्स रजअत का मुनकिर हो जाए वो हमारे शियों में से नहीं है। और अगली रिवायत ये है कि हज़रत इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम से नकल करते हैं, मरहूम मजलसी किताब सिफ़ातुश शिया जिनके मुसन्निफ़ शेख सद्दूक़ अलैहिर्रहमा है,
ان سے نقل کرتے ہیں کہ شیعیان حضرت امیر المومنین علیہ السلام کی 7 خوبیاں ہیں، 7 ایسے صفات ہیں جو کہ ہر شیعہ میں ہونے چاہیے۔ ان کو میں سب کو تو ذکر نہیں کروں گا آپ کی خدمت میں، لیکن امام نے فرمایا اس میں سے ایک رجعت ہے۔ یعنی جو شخص اپنے آپ کو شیعہ کہہ رہا ہے، اب ان کی یوم رجعت کی فضیلت کو آپ ذرا ملاحظہ فرمائیں۔ ہمارے بہت سارے مومنین ہوں گے کہ جن کو رجعت کے بارے میں کوئی علم ہی نہیں ہوگا، کوئی پتہ بھی نہیں ہوگا کہ یہ رجعت کیا چیز ہے۔ امام صادق علیہ السلام رئیس مذہب جعفریہ حضرت امام جعفر صادق بحق ناطق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مومنین کے ان 7 اوصاف میں سے ایک جو 7 عقیدے ہیں، جن 7 چیزوں کے اوپر عقیدوں کے اوپر 7 چیزوں کے اوپر عقیدہ رکھنا واجب ہے، اس میں سے ایک رجعت ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز وہ مومنین جنہوں نے آج کا پروگرام دیکھا ہوگا ان کو رجعت کے بارے میں علم ہوا ہوگا کہ رجعت کیا چیز ہے۔ نہایتی مطالعات کی ضرورت ہے، ہمیں کچھ سمجھنا ہے اپنے اصیل عقائد کے بارے میں۔ تو یہاں امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رجعت جو ہے اس کے اوپر ایمان رکھنا یہ اوصاف شیعہ میں سے۔ اور اگلی روایت جو ہے وہ بھی حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے نقل کرتے ہیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص رجعت کے اوپر ایمان نہیں رکھتا، اب جہالت اور چیز ہے کہ انسان ایک دفعہ ہے جاہل ہے، اس کو رجعت کا پتہ ہی نہیں ہے کہ رجعت کیا ہے، شیعہ لیکن رجعت کا پتہ نہیں ہے۔ لیکن میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، یہ جہالت والی بات جو ہے جہاں تک ہے کہ انسان جاہل ہے، تو یہ ہماری اپنی کمزوریاں ہیں۔ اور قرآن میں جیسے پہلے بھی عرض کر چکے ہیں کہ جاہلوں کے اوپر بھی اللہ عذاب نازل کرے گا۔ تو ہمارے لیے ضروری ہے، اور ان پروگرامات کا مقصد بھی یہی ہے کہ کم از کم لوگ جو ہے وہ امام زمانہ علیہ السلام اور شیعہ کے وہ اصیل عقائد جو کہ علماء نے بیان فرمائے ہیں اور معصومین علیہ السلام سے انہوں نے بیان فرمایا، تو ان عقیدوں کے بارے میں ہمیں کچھ نہ کچھ سمجھنا چاہیے، کچھ سوچنا چاہیے کہ ہمارا مذہب کیا ہے اور ہمارے کیا عقائد ہے۔ اس روایت میں بھی فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص روزے رجعت کے اوپر ایمان نہیں رکھے گا تو وہ ان کا شمار شیعوں میں نہیں ہوگا، یعنی وہ شیعہ مذہب سے اس کا تعلق نہیں ہے۔ آج کے پروگرام میں ہم نے رجعت کے بارے میں گفتگو کی اور ان کی اہمیت کے بارے میں ہم نے کچھ عرائض آپ کی خدمت میں پیش کیے۔ اگر زیادہ بھی ہمارے ذہن میں بھی بات نہ آئے، روایات اور یہ چیزیں ظاہر انسان بھول جاتا ہے، تو اتنا عقیدہ ضرور رکھیں کہ ایک دن آئے گا جس کو ظہور کے دن کے بعد رجعت ہے، اور رجعت کے اوپر ایمان رکھنا یہ واجب ہے۔ اور رجعت کے بارے میں آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ رجعت کس چیز کو کہتے ہیں۔ رجعت اس چیز کو کہتے ہیں کہ جو لوگ فوت ہو چکے ہیں، ان کے اوپر ظلم ہو چکے ہیں، یا وہ لوگ جو ظلم کر چکے ہیں، ان لوگوں کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا اور اس دنیا میں ان کو واپس پلٹا دیا جائے گا۔ ان لوگوں کے درمیان حضرت امام زمانہ علیہ السلام انصاف فرمائیں گے، اور روایات بہت سارے ہیں، یہاں تک کہ جنہوں نے حضرت سیدہ طاہرہ سلام اللہ علیہ کا حق غصب کیا ہے، ان کو بھی یقیناً مدینے میں اٹھا دیا جائے گا اور ان کے اوپر حد شرعی جاری کر دیا جائے گا۔ اور اسی طرح حرمین کے خدام جو کہ حرمین کے کام میں غصب کرنے والے ہوں گے، ان کو بھی اٹھا دیا جائے گا اور ان کے اوپر بھی شرعی حد جاری کیا جائے گا۔ وقت جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہم عجل لولیک الفرج۔